بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين إمام المرسلين نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين قال الله سبحانه وتعالى فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام آپ کے مسائل میں محمد عبد المنتقم آپ کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خاص طور پر دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اقرا ٹی وی چینل کو بھی اور پروگرام آپ کے مسائل کو بھی ازراہ کرم شرف قبول عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے یہ پروگرامز اور یہ دینی گفتگو نجات کا ذریعہ بن جائے پروگرام آپ کے مسائل در حقیقت آپ کے سوالات پر مشتمل ہے آپ دینی معاملات کے کسی بھی بارے میں سوالات کا موقع اس پروگرام میں آپ کو دیا جاتا ہے آپ کالیں کر سکتے ہیں فون کال کر سکتے ہیں اور سوالات پوچھ سکتے ہیں محترم ناظرین علم دین حاصل کرنا ہر امت پر ایک عظیم فرض ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم یہ روایت معنن امت کے نزدیک صحیح ہے جس کا ذکر شیخ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ محدث عظیم نے مرقات شرح مشکات میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے تو اس علم دین کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں کچھ لوگوں کو چنا ہے سب سے پہلے جن ہستیوں کو اللہ تعالیٰ نے علم دین کے لیے منتخب کیا ہے وہ حضور اکرم نبی کریم سرور دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی قابل مقبول اور ذی استعداد کچھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ہیں ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین میں ایک بہت ہی اہم نام حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اور دوسرے صحابہ کرام کے علم دین کے ساتھ جو شغف ہے اور ان کی جو خصوصی فضیلت احادیث طیبہ میں وارد ہوئی ہے ان کا اگر مطالعہ کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس امت کو بڑی رہنمائی ملے گی اور ہمیں ہمارے اندر بھی شوق و ذوق پیدا ہوگا کہ علم دین کیسے حاصل کیا جاتا ہے علم دین کس طرح جو ہے وہ حاصل کرنے کے لیے مشقتیں برداشت کی جاتی ہیں ریاضتیں برداشت کی جاتی ہیں تو اس سلسلے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کا میں ارادہ رکھتا ہوں سیدنا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں جن کی فقہ اور جن کے تفقہ جن کی فقاہت پر حنفی مذہب کے اکثر مسائل کا دار و مدار ہے یعنی جن چند صحابہ کرام کی فقاہت تفقہ اور فقہ پر حنفی مذہب کا یعنی حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے سکول آف لاء کا مدار ہے یعنی زیادہ تر اعتماد ہے ان میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسم گرامی سر فہرست ہے تو اس کے پیچھے کیا وجوہات کار فرما ہے کہ علامہ حضرت امام عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنی زیادہ اہمیت کیوں دی گئی اس سلسلے میں پہلی بات تو یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ حدیث کی جتنی معروف متداول کتابیں ہیں ان کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو سیدنا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کو سرخی بنا کر باقاعدہ ہیڈ لائن بنا کر سرخی بنا کر باقاعدہ ان کی فضیلت بیان کی گئی ہے خود آپ ذرا دیکھ لیں حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری شریف میں مناقب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ اور ان کی فضیلتیں اس عنوان سے
انہوں نے سیدنا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بیان کی ہے، اور اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کا بالکل مشابہ ہونا، ہر چیز میں ہر لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل عکس ہونا، چلنے پھرنے، اٹھنے بیٹھنے، گفتار رفتار، ہر چیز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ مشابہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ تو یہ ساری باتیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ ایک شہ سرخی کے اور باقاعدہ ایک عنوان کے تحت انہوں نے ان فضائل کو بیان کیا۔ اسی طریقے سے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھ لیں، انہوں نے فضائل عبداللہ بن مسعود و امہ رضی اللہ عنہما، یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود اور ان کی ماں کی فضیلت کے عنوان سے انہوں نے باقاعدہ سرخی قائم کی، عنوان قائم کیا، باب بھندا، اور ان کی نجات کی خوشخبری، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خصوصی قرب ہے، اور قرآن کی تعلیم کا حصول کا جو حکم، یہ ساری باتیں اور دوسرے فضائل اور خصوصیات اور کمالات کا ذکر امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنے پورے باب اور عنوان کے تحت انہوں نے ایسی احادیث وہ لائے کہ ان میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے سارے فضائل انہوں نے بیان کیے۔ اسی طریقے سے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جامع ترمذی شریف کے نام سے جو کتاب ہے، اس میں مناقب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے عنوان سے انہوں نے باقاعدہ ایک عنوان قائم کیا، ایک سرخی قائم کی، اور اس میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نصیحتوں کو پکڑنے کی ہدایت جو حدیث میں دی گئی ہے، اور دوسرے تمام صحابہ کرام کے مقابلے میں آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے زیادہ مقرب ہونا اور آپ کا جو علمی مقام ہے ان کا ذکر بڑی تفصیل کے ساتھ کیا ہے۔ اسی طریقے سے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے سنن ابن ماجہ میں فضائل عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عنوان سے آپ کے فضائل، مناقب اور خوبیوں کا تذکرہ کیا۔ اس کے علاوہ آپ تاریخ کی کتابوں کا مطالعہ کیجئے، پھر حدیث کی اور کتابیں بھی ہیں، طبقات ابن سعد اور ابن الاسیر رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے اسط الغابہ، اس کے علاوہ ان دوسری اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جن میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوانح عمری، آپ کی زندگی کے حالات، آپ کے کارنامے، آپ کی خوبیاں، اور قرآن و سنت پر آپ کا جو مکمل عبور اور جو فقاہت آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، ان باتوں کا ذکر ماشاءاللہ بڑی تفصیل کے ساتھ پایا جاتا ہے۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے جو 25-30 جلدوں پر مشتمل جو کتاب لکھی ہے، سیر اعلام النبلاء، سیر اعلام النبلاء میں تقریباً 25 صفحات حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل اور مناقب پر بیان لکھے ہیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کا علمی مقام اور ان کا مرتبہ کتنا بلند تھا اور کتنی عظیم المرتبت ہستی ان کی تھی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، سبحان اللہ العظیم۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا ذکر جب کیا ہے تو اس وقت فرمایا الامام الحبر فقیہ الامہ، یعنی بہت زیادہ علم رکھنے والے اور علم کا بے ناپیدا کنار سمندر آپ کو بتایا گیا، حبر الامہ یعنی علم کا ناپیدا کنار سمندر، اور فقیہ الامہ، حبر الامہ، افقہ الصحابہ، یہ القاب آپ کے لیے چنے گئے ہیں، سبحان اللہ العظیم۔ تو اسلام، جن حضرات کو بالکل شروع میں اسلام قبول کرنے کا موقع ملا ہے، قبول اسلام کا شرف جن کو حاصل ہوا ہے، ایمان لانے کا موقع جن کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے، ان میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نامی بہت اہمیت رکھنے والا نام ہے، سر فہرست ہے۔ تو اس سلسلے میں ایک واقعہ بھی مشہور ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف لے جا رہے تھے، اور یہ بکریاں چرا رہے تھے عبداللہ بن مسعود، تو دونوں کو بھوک لگی ہوئی تھی، پیاس لگی ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ بیٹھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور کہا بیٹھا کہ کوئی ایسی بکری بھی ہے کہ جس کے ساتھ ابھی تک کوئی جفتی نہیں ہوئی، یعنی کسی بکرے کی جفتی نہیں ہوئی،
جنسی ملاپ نہیں ہوئی، ایسا ایسی کوئی بکری بھی ہے تو بیٹھے تھے، انہوں نے ایک بکری ایسی لا کے دی کہ اس کے ساتھ کوئی جفتی نہیں ہوئی، تو ایسی بکری جب لا کے انہوں نے دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر جب ہاتھ رکھا تو وہ تھن جو ہے وہ دودھ سے بھر آیا، تھن بھر گیا دودھ سے، تو خود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی دودھ پیا۔ تو اس موقع پر یہ چھوٹے اس موقع پر یہ چھوٹے تھے، تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ نے کیا پڑھا، کیا کسی نے کہا کیا کلام پڑھا، اور ایک روایت میں ہے کہ قرآن کا، جو قرآن آپ نے پڑھا وہ بھی مجھے سکھائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا، یہ دیکھیے سعادت مندی کی بات ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر پیشین گوئی ہی فرما دی اور کہا کہ یرحمک اللہ انک غلام المعلم، یرحمک اللہ انک غلام المعلم، اللہ تجھ پر رحم فرمائے، رحمت نازل کرے، تو ایسا غلام ہے، ایسا لڑکا ہے کہ تجھے سکھایا جائے گا، علم دیا جائے گا، سبحان اللہ۔ اس کے بعد ایک بڑی فضیلت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ حاصل ہے کہ جناب نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم نشینی اور ہما وقتی صحبت آپ کو میسر آئی، یہ کتنی بڑی عظیم سعادت ہے۔ دیکھیے دوسرے دنیا کے جو پڑھنے والے ہوتے ہیں کسی استاذ کے پاس، ان کو شاگرد کہا جاتا ہے، اسٹوڈنٹ کہا جاتا ہے، تلمیذ کہا جاتا ہے، لیکن جناب نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ڈائریکٹ اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے بارے میں جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ پلورل صحابہ ہیں اور سنگولر صحابی ہیں، یعنی ایک کے لیے صحابی کا لفظ استعمال ہوتا ہے اور جمعہ کے لیے، واحد کے لیے صحابی کا لفظ استعمال ہوتا ہے اور جمعہ کے لیے صحابہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے، صحابہ یعنی تمام صحابہ کرام، اور ایک ہو تو صحابی اور ایک خاتون ہو تو صحابیہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے اس کے لیے۔ تو صحابہ، صحابی، صحابیہ، یہ سارے الفاظ صحبت سے نکلے ہیں، یعنی یہاں ہم نشینی اور صحبت اصل چیز ہے، بنیادی نقطہ ہے کہ ایمان کی حالت میں کس کو جناب نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی صحبت میسر آئی، کتنی صحبت حاصل ہوئی۔ خود جناب نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک حدیث میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھو، مجھے نماز پڑھتے ہوئے جس طرح دیکھو اسی طرح تم بھی نماز ادا کرو۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے سلسلے میں زبانی تفصیل بیان نہیں فرمائی، زبانی کوئی تفصیل بیان نہیں فرمائی، بلکہ آپ نے دیکھنے کو صحبت اختیار کرتے ہوئے، ہم نشینی اختیار کرتے ہوئے، زیادہ سے زیادہ نماز کو دیکھنا، یہ تعلیم صلاۃ کا معیار قرار دیا، تعلیم صلاۃ کے لیے اس کو بنیادی نقطہ قرار دیا کہ یہ ایک عملی تعلیم کا ایک عمل ہے، یعنی پریکٹیکلی پریکٹس کرنے کے قابل ایک عمل ہے۔ نماز کی ساری تفصیلات کسی ایک حدیث کیا، بہت ساری حدیثوں میں ایک جا آپ کو نہیں مل سکتی، کئی احادیث اگر اس سلسلے میں مطالعہ کر لیں، کیا کسی ایک کتاب الصلاح کے باب کی جتنی حدیثیں ہیں وہ پڑھ لیں، تو آپ کو دو رکعتیں نماز ادا کرنے کا پورا طریقہ تمام مسائل کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ آپ کو کہیں بھی نظر نہیں آئے گا، نہیں ملے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ زبانی تقریر کو اس سلسلے میں بنیاد نہیں بنایا گیا، معیار نہیں قرار دیا، اس کے بجائے دیکھنے کو معیار قرار دیا، اور دیکھنے کو جب معیار قرار دیا تو پھر اس سلسلے میں حضرات صحابہ کرام، یہ حدیث خود بتلاتی ہے، حدیث کے الفاظ پکار پکار کر یہ کہتے ہیں کہ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو اس سلسلے میں معیار تسلیم کرنا ہمارے لیے لازمی ہے، ضروری ہے، کیونکہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جس نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہو،
تو اب دیکھنے کا جو حکم ہے اس کا تعلق براہ راست صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین سے ہے. اب دیکھنے والی حدیث کا تذکرہ آج کرنا تو کوئی معنی نہیں رکھتا. اس حدیث کا اطلاق تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین پر ہوتا ہے. تو یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جو تم میں سے زیادہ عقل مند ہو وہ میرے قریب کھڑے ہو نماز میں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور حکم ہے. چنانچہ خلفائے راشدین اور زیرک جو صحابہ کرام عقل مند ہوش مند اور جو بہت مقرب اور بہت ہی عقل مند ٹاپ لیول کے جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ہے, جو ذہانت کے اعتبار سے, عقل کے اعتبار سے, علم کے اعتبار سے, سمجھ اور دانائی کے اعتبار سے جو سب سے اوپر تھے, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کھڑے ہوتے تھے. اس کے پیچھے بھی یہ راز پوشیدہ ہے کہ وہ نماز کو دیکھیں, پرکھیں, اور نماز کے احکامات میں جو تھوڑی بہت تبدیلی آتی رہی ہے ان تبدیلیوں کا وہ مشاہدہ کریں, تاکہ نماز کے احکامات میں ترمیم اور اصلاحات کے بعد جو فائنل جو شکل نماز کی حتمی جو شکل طے ہوئی ہے ہوگی, اس کا علم ان صحابہ کرام کو حاصل ہو اور وہ نماز کے سلسلے میں پوری امت کو معلومات فراہم کر سکیں, پوری امت کو صحیح علم دے سکیں, صحیح طریقہ بتا سکیں, اور ان کی نمازیں اس قابل ہوں کہ ان کی نمازیں دیکھ کر دوسرے ان سے سیکھیں. تو وہ دیکھنے کو معیار قرار دیا. نماز سیکھنے کے لیے یہ زبانی گفتگو معیار نہیں ہے, دیکھنا معیار ہے. اسی سے بات واضح ہوتی ہے. آپ پوری تفصیل کسی چھوٹے بچے کو بتا دیں, وہ نماز آئے گی نہیں, وہ صحیح طریقے سے پھر بھی نماز ادا نہیں کر سکتا. یہ دیکھنے والا عمل ہے, یہ عمل ہی دیکھنے کے قابل ہیں. میں ایک کالر سے بات کرتا ہوں, ایک کیا بلکہ زیادہ سے زیادہ کالروں سے بات کرنے کا ارادہ ہوتا ہے, لیکن ماشاء اللہ ایسی خاموشی چھا جاتی ہے کہ موقع ہی نہیں ملتا سب کو کال کرنے کا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی, ایک مسئلہ پوچھنا تھا کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ کہتے کہ 9 یا 10 سال کا بچہ ہو تو وہ عمرہ یا حج کرنے کے لیے محرم بن سکتا ہے, یہ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں؟ نہیں, 9-10 سال کا بچہ ابھی قریب البلوغ بھی نہیں ہے. قریب البلوغ بھی ہو تو شاید اس کے اوپر غور کیا جا سکتا ہے, لیکن ایک بالغ ہونا یہ ضروری ہے, لہٰذا یہ ابھی محرم بننے کے قابل نہیں ہے. کچھ اور ذرا انتظار کر لیا جائے, اور سفر کے دوران محرم کا ساتھ ہونا یہ بہت مناسب ہے, بہت ضروری ہے, اور آج کل جو ہے وہ تعاون کی بھی ضرورت پیش آتی رہتی ہے. جی بالکل, کیونکہ ہجوم بہت زیادہ ہوتا ہے چڑھنے اترنے میں, آنے جانے میں, طواف میں, ہر چیز میں ضرورت اس بات کی رہتی ہے. تو اس لیے وہ ذرا میچور ہو جائے اور بچہ, تو اس کے بعد جو ہے وہ 15 سال کا ہو جائے تو اس کو لے کے چلی جائیے گا, اور کچھ عرصہ اور انتظار کر لیجیے. یہ اگر 60 سال کی عمر ہو عورت کی, تو وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی کسی کے ساتھ بھی اس کا حج عمرہ ہو سکتا ہے, یہ بھی بتائیں مسئلہ. نہیں دیکھیے, اس سلسلے میں ایک روایت میرے فقہ شافعی میں یہ بات ملتی ہے, دوسرے فقہ میں یعنی شافعی مذہب میں یہ روایت ملتی ہے کہ اگر کوئی گروپ آف ویمن ہو, کوئی اور دوسری خواتین کا ایک گروپ ہو اور ان کے محرم ساتھ ہوں, اور یہ صرف ایک خاتون نہیں, بہت ساری خواتین ہوں, کئی خواتین ہوں اور گروپ آف خواتین ہوں اور ان کے محرم بھی ساتھ ہوں, اور پھر وہاں جانے کے بعد بھی وہ سپریٹ ایک سسٹم بن جائے کہ وہ خواتین ایک ساتھ طواف کریں, تو پھر بوڑھی خاتون ہو تو ایسی صورت میں جانے کی گنجائش بیان کی گئی ہے. تو یہ ایک بات ہے. تو نہیں بھائی, جس طرح لیکن ایسی وہاں جو ساتھ میں رشتہ چچے کا بیٹا بھی ہو, بہن کا جو ہسبینڈ ہے وہ چچے کا بیٹا بھی, اس طرح رشتہ دار بھی, اور 60 سال کی عمر مرد کی بھی ہے, اور جو دوسری عورت ہے تو اس کی بھی 60 سال ہے, تو اس کا ہو سکتا ہے. سننے میں آیا ہے کہ عمر زیادہ ہو تو ہو سکتا ہے. نہیں, وہ عمر زیادہ ہو تو وہ دوسری خواتین کے گروپ کے ساتھ جائے تو اس کی گنجائش نکل سکتی ہے, بشرطے کہ وہاں جانے کے بعد پورا نظام جو ہے وہ سپریٹ ہو. ہوتا کیا ہے, وہاں جانے کے بعد تجربہ بتاتا ہوں میں, کہ
वो बहन भाई के साथ हो जाती हैं, बीवी शोहर के साथ हो जाती हैं, नाश्ता वो साथ होता है, फिर वो सिर्फ ख्वातीन के लिए अलग कोई निज़ाम, सब ख्वातीन एक साथ हैं और सब मर्द जो है वो एक साथ हैं, नाश्ता उनका अलग हो रहा है, खाना उनका अलग हो रहा है, फिर तवाफ़ उनका अलग हो रहा है, ऐसा होता नहीं है। होता क्या है कि वो माँ और बेटा जो है वो एक साथ हो जाते हैं, मियाँ बीवी एक साथ हो जाते हैं, भाई बहन एक साथ हो जाते हैं, फिर ये वहाँ जाने के बाद तन्हा रह जाती है, तो तन्हा रह जाती है और वो निज़ाम सही नहीं होता, तो सही नहीं होता तो उसकी वजह से मसला होता है। लेकिन वहाँ अगर ऐसा निज़ाम है कि एक ही जगह पर, हाँ वो नहीं, चंद ख्वातीन एक साथ तवाफ करेंगी, चंद ख्वातीन एक साथ नाश्ता करेंगी, खाना खाएंगी, उनका अपना अलग निज़ाम होगा, तो उस सूरत में बूढ़ी खातून का कई ख्वातीन के साथ चले जाने की गुंजाइश है। लेकिन चूँकि वो हुकूमत सऊदी अरब की भी ख़िलाफ़ वर्जी है और फिर उसके बाद और भी बहुत सारे नए मसाइल पैदा होने का इम्कान और अंदेशा है, ये इजाज़त जब दे दी जाए ना तो फिर वो 60 साल भी चली जाएगी, फिर 50 साल भी चली जाएगी, फिर इस सिलसिले में बस एक रास्ता खुल जाएगा और उसके नतीजे में मसाइल पैदा होंगे। इस्लाम इजाज़त देता है, वही इजाज़त मैंने फ़िक़्ह हनफ़ी में, तो हनफ़ी फ़िक़्ह में तो फिर भी महरम का साथ होना ज़रूरी है, लेकिन फ़िक़्ह शाफ़ई में इसकी इजाज़त है। तो इक्का दुक्का कोई 60-70 साल कोई खातून अगर है और कोई चंद ख्वातीन अगर साथ जा रही हैं और वहाँ जाने के बाद भी निज़ाम अगर उन ख्वातीन का अलग है, पूरा सिस्टम अलग है खाने पीने का और इनको संभालने का निज़ाम कोई है, तो शायद उसकी इजाज़त दे दी जाए किसी पर्सन के लिए। लेकिन टीवी पर जब हम ये मसला बयान करेंगे कि जा सकती हैं, तो फिर लोग जो है वो उस दायरे में महदूद नहीं रहते या उन शरायत का ख्याल नहीं रखते और बहुत सारे लोग जो हैं फिर उनको दरवाज़ा चौपट खुल जाता है, इजाज़त मिल जाती है। मेरी आवाज़ टीवी पर आ रही है? बिल्कुल बिल्कुल, आपकी आवाज़ भी टीवी पर जा रही है, मेरी आवाज़ भी, तो इसलिए मैंने ये आम मसला बयान किया है कि आम हालात में जाने से गुरेज किया जाए, अगर कोई ऐसी खातून है तो उसके लिए अलग से मसला पूछ लिया जाए और जाने वाले कौन लोग हैं उनके बारे में भी एक मुफ्ती जो है वो अच्छी तरह तहकीक करें कि वहाँ पर पहुँचने के बाद वो निज़ाम पूरा अलग अलग है या नहीं। और अगर साथ में बहनोई हो तो बहन को हो सकता है उम्रा? नहीं नहीं, बस बहनोई के साथ तो पूरा पर्दा होता है ना जी, वो तो महरम कहाँ, वो तो उसी की वजह से ना जाए आदमी जी, जी। जिसकी वजह से पर्दा करना ज़रूरी है तो जिसके साथ पर्दा ज़रूरी है उसी के साथ जाने को कोई कहे कि इसी के उन्हीं के हवाले कर दिया जाए? नहीं जी, नहीं नहीं, सुनने में आया कि अगर बहन हो, कोई मुझे पता तो नहीं है, लेकिन सुनने में आया अगर बहन हो साथ नहीं, बस तो मैं अमर ख्वातीन के लिए बाज़ दूसरी फ़िक्ह में कुछ गुंजाइश मिलती है, लेकिन मौजूदा दौर में हर जगह मर्दों के तआवुन की ज़रूरत है बाकी रहती है, तवाफ़ में ज़रूरत बाकी रहती है, चढ़ने उतरने में, ऊपर नीचे आने जाने में, तवाफ़ के दौरान, तो एक खातून के लिए इस तरह तन्हा सफ़र करने से गुरेज़ करना चाहिए और औरतों के लिए यानी बहुत सारे शरई अहकाम की ख़िलाफ़ वर्जी वहाँ भी सामने आती है। बड़े बड़े उलमा कराम ने कहा तवाफ़ के दौरान वो काबतुल्लाह के करीब जाना चाहती हैं तो वहाँ भी पर्दे की ख़िलाफ़ वर्जी हो रही होती है, तो अलयाज़ु बिल्ला इस तरह जो है वो गहमा गहमी के साथ, जो बड़े अल्लाह वाले होते हैं ना वो ज़रा दूर से और फासले से तवाफ़ कर लेते हैं, उसी में सवाब ज़्यादा है, और करीब जाने की सूरत में जो मर्द और औरत जो में गत्थम गुत्था होता है और उसमें जो इख्तलात होता है और भीड़ में मर्द कौन है औरत कौन है और जिस्म जिस्म से मिल रहा है, तो अलमान वल हफीज़ ये पर्दे की संगीन ख़िलाफ़ वर्जी हो रही होती है, और वहाँ काबतुल्लाह के यहाँ के करीब और उस साय वहाँ उस काबतुल्लाह के साय में जिस तरह नेकियों का सवाब बहुत ज़्यादा होता है उसी तरह गुनाह भी ख़तरनाक होता है और गुनाहों का वबाल भी हज़ारों गुना लाखों गुना ज़्यादा होता है, तो इसलिए वहाँ जाने के बाद पर्दे का ख्याल रखना और ज़्यादा ज़रूरी है, जबकि वहाँ जज्बात इतने ज़्यादा होते हैं कि ख़वातीन वहाँ ख्याल नहीं रखती, तो ख़ास तौर से ये तवाफ़ करने के दौरान मैं आपको बताऊँ कि एक महरम मर्द अगर साथ में हो, वो अगर कभी किसी और को रोके यानी कोई मर्द आकर बिल्कुल यानी पर्दे की ख़िलाफ़ वर्जी होने की सूरत में वो मर्द साथ में हो तो वो काफ़ी सहारा बन जाता है, काफ़ी वो दूसरों के लिए एक रुकावट बन जाता है, उस खातून के तहफ़्फ़ुज़ का ज़रिया बन जाता है, तो इन बातों का बहुत ख्याल रखना वहाँ ख़ास तौर से बहुत ज़रूरी है।
اس لیے میں تو یہی مشورہ دوں گا کہ خواتین کو مدد کی، تعاون کی، سپورٹ کی ضرورت چونکہ رہتی ہے تو اس لیے وہاں محرم کے بغیر وہ نہ جائیں، اور معمر خواتین بھی اگر ہوئیں تو پھر اس صورت میں گنجائش شاید اکا دکا کسی کے لیے شرعاً نکل آئے، لیکن وہ شرط بھی پائی نہیں جاتی کہ وہاں جانے کے بعد خواتین الگ سے ان کو اپنے ساتھ رکھیں گی اور مرد جو ہے وہ الگ سے کریں گے سب کچھ، ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اگر ہوتا ہو تو اس صورت میں شاید بوڑھی خاتون کے لیے اجازت یا گنجائش نکل آئے اور انڈیویجولی کسی ایک پرسن کو اجازت دے دی جائے، تو لیکن عام حالات میں اجازت کی بات مناسب معلوم نہیں ہوتی۔ جی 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 بہت شکریہ آپ کی کال کا، جزاکم اللہ خیراً۔ ماشاء اللہ، یہ دیکھیے نا، یہ اور بھی اگلا کالر کوئی ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، ابھی ایک وقفے کے لیے ہمیں جانا ہے، تو وقفے سے آ کر پھر ملیں گے، باتیں ہوں گی، اور آپ بھی کال کیجیے گا انشاءاللہ، ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ وقفے کے بعد ملتے ہیں، ساتھ رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔